नाजरीन, चूंकि ये वाक़या बहुत बड़ा है, इस वक्त ये एक इंटरनेशनल स्टोरी बनी हुई है। कीनिया के अंदर इस वाक़े के ऊपर स्पेशल ट्रांसमिशन हुई। वहाँ पे अब मीडिया के अंदर जो डिस्कशन हो रही है उसके हमने चंद जो है उसके एक्सपर्ट्स वहाँ से निकाले हैं, वो आपको दिखाते हैं कि वहाँ पे मीडिया डिस्कस क्या कर रहा है। पहला जो शॉट है हमारे पास, वहाँ पे एक खातून तबसरा निगार वो ये बात कर रही है कि हमारा मुल्क अब इस तरह से जाना जाएगा कि यहाँ पे लोग कत्ल होने के लिए आते हैं। Kenya cannot be the country that is known. कीनिया ऐसा मुल्क नहीं हो सकता जो इसलिए मशहूर हो कि यहाँ सहाफ़ी मरने के लिए या कत्ल होने के लिए आते हैं। ये मेरे लिए सबसे मजबूत पैगामात में से एक है। मगर बड़े ही अजीब हालात और वाक़यात सामने आए हैं। कीनिया के ज़्यादातर लोग इस हफ्ते के शुरू में पेश होने वाले वाक़े से पहले यानी इतवार की शाम तक अरशद शरीफ को नहीं जानते थे। जमीला बताएंगे कि वो अपने वतन पाकिस्तान में कितने मकबूल थे और यहाँ कैसे पहुँचे। अरशद शरीफ की आज इस्लामाबाद में तदफीन हुई। हजारों सोगवार उनके जनाजे में शरीक हुए। उनकी नमाज जनाजा मशहूर फैसल मस्जिद में अदा की गई। इसके करीब ही उनकी रिहाइश थी। हजारों अफराद का मतलब हजारों अफराद ही है जो जनाजे में शरीक हुए। दरअसल अरशद शरीफ पाकिस्तान के टीवी एंकर्स में सबसे ज्यादा मकबूल थे, जिन्होंने मुतअद्दिद तहलका खेज तहकीकाती प्रोग्राम किए। इनके शो का नाम पावर प्ले था, जिसमें हुकूमती अहकामात और सियासतदानों के हवाले से सवाल उठाए जाते थे। वो पाकिस्तान में इंतहाई मकबूल थे। कई अवार्ड्स उनके नाम रहे। एशियन इन्वेस्टिगेटिव अवार्ड, वर्ल्ड कॉरेस्पॉन्डेंट अवार्ड, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड जीत चुके थे। बहरहाल वो पाकिस्तान में मकबूलियत की इंतहा पर थे। उनका शो पावर प्ले के नाम से ARY पर चलता था, जिसे नाजरीन में बेपनाह मकबूलियत हासिल हुई। अरशद शरीफ को इस साल अगस्त में पाकिस्तान छोड़कर जाना पड़ा। उन्हें गिरफ्तारी का खदशा था क्योंकि उन्हें बगावत के मुतअद्दिद मुकदमात में नामजद किया गया। इन पर बगावत और दीगर इल्जामात आयद किए गए। जब मैं ARY सुनती हूँ, जब मैं पाकिस्तान से खबरें सुनती हूँ और जो वहाँ के लोग बातें कर रहे हैं, तो इनमें कोई भी अरशद शरीफ की मौत का जिम्मेदार कीनिया को ठहराने का दावेदार नहीं है। अच्छा नाजरीन, इसी तरह वहाँ पे कीनियन मीडिया के ऊपर एक और जो सवाल उठाया जा रहा है तवातर के साथ, वो कीनियन पुलिस के किरदार के हवाले से। ये भी सुने इसके ऊपर क्या तबसरा किया गया वहाँ पे। और गुज़श्ता रोज एक नया बयानिया सामने आया है कि फायरिंग के हवाले से दरअसल अरशद शरीफ और दूसरा शख्स जो कि मुमकिना तौर पर इनका ड्राइवर या जो भी है, इनकी तरफ से पुलिस पर पहले फायरिंग हुई, जिस पर पुलिस को जवाबी फायरिंग करनी पड़ी। ये तफसीलात पुलिस का इब्तदाई बयान जारी होने के 3 रोज बाद सामने आ रही हैं। इस सूरत हाल ने हकायक को उलझा कर रख दिया है। यही वजह है कि पाकिस्तान यहाँ तहकीकात के लिए आला ओहदेदार भेज रहा है, मगर ये हकीकत है कि एक सहाफी, एक चोटी के सहाफी, हुकूमत पर तनकीद वाले एक सहाफी को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया है एक गैर मुल्क में, और इस मुल्क का नाम है कीनिया। फिर इसी जो है आर्गुमेंट को आगे बढ़ाते हुए ये भी बात की गई कि इस वाक़े की वजह से जो कीनिया मुल्क है और उसकी जो साख है इंटरनेशनल कम्युनिटी ऑफ नेशंस के अंदर, वो कितनी तबाह हुई है। सुनिए ज़रा। मेरे ख्याल में आप कौम की साख और मुल्क की साख को तबाह कर देते जब इस तरह का सानिया वक़ूअ पज़ीर होता है। ये बात पूरी कौम के लिए शर्मिंदगी का बायस है कि जब कोई अपनी हिफाजत के लिए अपना मुल्क छोड़कर आए और यहाँ मार दिया जाए। इस वाक़े से दुनिया को पैगाम गया है कि अगर आपको अपनी जान का तहफ़्फ़ुज़ दरकार है, यहाँ मत आए, नैरोबी का इंतखाब, कीनिया का इंतखाब मत करें। फिर वहाँ पे ये भी आर्गूमेंट पेश किया गया कि हमारे मुल्क के अंदर कीनिया के जर्नलिस्ट ने ये बात की कि अगर हमें अपनी पुलिस से ही तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा तो फिर हमारे मुल्क के हवाले से क्या तासुर कायम होगा। सुने ज़रा। हम खुद कितने महफूज हैं जब हमारी पुलिस गाड़ियों में तफरीक करने से भी कासिर है। और ये कहा जाए कि ओह सॉरी,
ہمیں نمبر پلیٹ پڑھنے میں غلطی لگ گئی اور ہمیں مرسیڈیز یا ٹویوٹا میں فرق کا پتہ نہیں چلا. ہمیں سخت تشویش ہونی چاہیے کہ ہماری پولیس کیسے کام کر رہی ہے اور ہم کتنے محفوظ ہیں. اس ہلاکت، اس قتل کے جہاں غیر ملکی شہریوں پر اثرات مرتب ہوں گے، وہیں یہ ہماری سیکیورٹی پر بھی بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہم کینیا کے شہری خود کتنے محفوظ ہیں. یہ پولیس آفیسرز کی ٹریننگ پر بھی سوالیہ نشان ہے کہ شناخت میں غلطی کے نام پر اتنا بڑا عالمیہ رونما ہوا ہے. ناظرین، چند اہم سوالات، یہ جو ساری ڈسکشن کینین میڈیا کے اوپر ہو رہی ہے ارشد شہید کے حوالے جو واقعہ ہوا اس حوالے سے، وہ چند اہم سوالات کیا ہیں یہ سنیں ذرا. میں کچھ سوالات پوچھنا چاہتا ہوں جو میری رائے میں بالکل عام فہم ہے. ایک کار ہے جو مبینہ طور پر چوری ہوئی اور اس میں ایک بچہ بھی موجود ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ کیا اسے روکنے کے لیے ٹائرز پر فائرنگ نہیں کریں گے؟ دوسرا، عمومی طور پر اگر کار چھیننے والے آپ کی کار چھین کر جا رہے ہیں تو آپ عموماً اس وقت فائرنگ کریں گے جب انہوں نے کسی کو یرغمال نہ بنایا ہوا ہو. وہ یرغمالی کو ڈکی میں تو نہیں ڈالیں گے، ان میں سے ایک گاڑی چلا رہا ہوگا. کیا آپ گاڑی روکنے کے لیے پیسنجر پر فائرنگ کریں گے جو گاڑی چلا ہی نہیں رہا؟ میرے خیال میں یہ واضح ہے کہ بات وہ نہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں. یہ کسی بھی طرح سے شناخت میں غلطی کا معاملہ تو ہرگز نہیں، اور نہ ہی یہ لانگ شاٹ کے ذریعے ہوا ہے. ہمیں اپنے آپ سے انتہائی شرمندہ ہونا چاہیے اور عالمی برادری سے بھی. اور ہم اس وقت تک ان آفیسرز کے بارے میں کچھ نہیں جانتے جو اس واقعے میں ملوث ہیں. ناظرین، یہ جو سوالات آپ کو ہم نے سنوائے اردو ترجمے کے ساتھ، وہ بنیادی طور پر کینین میڈیا یہ بات کر رہا ہے کہ کینین پولیس کا جو کردار ہے، کبھی ایک بیان، گاڑی جناب پہلے ایک مرسیڈیز کی ان کے پاس جو رجسٹرڈ ہوتی ہے کمپلین وہ ہے، ٹارگٹ ایک جو ہے اس کو لینڈ کروزر کو کیا جاتا ہے. پھر پیسنجر سیٹ کو کیوں آپ نے ٹارگٹ کیا؟ وہاں اگر اس کے اندر بچہ موجود تھا تو فائر کیوں مارے گئے؟ ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ وہ فائرنگ کرنے والی پولیس کون ہے، کون سے کردار موجود ہیں. اور ایونچولی انہوں نے جو سم اپ کیا چودھری صاحب اس ساری کی ساری بحث کو، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مسٹیکن آئیڈینٹی کی بات کی جا رہی ہے، ان کی جو پولیس یہ بیان دے رہی ہے کہ یہ ہمیں غلطی لگ گئی، یہ غلطی نہیں ہے. اس کے پیچھے ایک پلاننگ ہے اور اس کی جو تحقیقات ہونی چاہیے، یہی ان کے ملک کے لیے بہتر ہے، ان کی ملک کی ساکھ کے لیے بہتر ہے. جی چوئی صاحب. بھائی ان کی بحث اپنی جگہ ہے، نہ کینین ہمارے ملزم ہیں نہ مجرم ہیں، نہ ان کا اس طرح کا رول ہے. ان کا تو زیادہ کور اپ میں کام ہے کہ جی ہم نے مار دیا ہے، مارا جنہوں نے ہے منصوبے کے تحت مارا ہے، سازش کے تحت مارا ہے اور اس کو راستے سے ہٹایا ہے اور ان کو ہٹایا ہے اور باقیوں کو پیغام دیا ہے کہ ہر ایک کا یہی حشر ہوگا جو بھی یہاں پاکستان میں حق سچ کی آواز اٹھائے گا. لیکن یہ نہ جنگل کا قانون ہے اور پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان 22-23 کروڑ کا ملک ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ارشد شریف کے قاتلوں کے چہروں سے نقاب بھی اتریں گے اور ان کے اوپر وہ جو نقاب ڈال کے ان کو لٹکایا جاتا ہے پھانسی پر، وہ بھی ان کے ساتھ ہوگا. یہ ہو نہیں سکتا انشاءاللہ. نہ صحافی چین سے بیٹھیں گے، نہ ایئر وائی بیٹھے گا، نہ پاکستان کے لوگ ایکسپٹ کریں گے، اور نہ یہ ایک پاپولر قیادت پر جو انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور ایک پاپولر چینل کے مالکان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وی ول ناٹ اسپیئر them and people of Pakistan are committed for a rule of law in this country. چوئی صاحب، اس دن جب ارشد، بالکل آپ کی بات صحیح ہے، 100% درست ہے. اس دن جب ارشد شریف کا جنازہ تھا، وہاں پہ لوگوں نے شرکت کر کے جو اپنے جذبات کا اظہار کیا کہ وہ ارشد شریف کے کیا کہتے ہیں. اور چوئی صاحب، آج بھی جب آپ ارشد شریف شہید کی قبر پہ جاتے ہیں، ایک تانتا بل لگا ہوا ہے، لوگ آ رہے ہیں وہاں پہ، دور دور سے خاندان، فیملیز آ رہی ہے، کوئی باہر سے آ رہا ہے، کوئی پاک پتن سے آ رہا ہے، کوئی کراچی سے آ رہا ہے. لوگ آ کے وہاں پہ آ کے آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ یہ جو لوگ ہیں کیا ارشد شریف کے براہ راست رشتہ دار ہیں یا کہ دور کے جاننے والے ہیں. وہ صرف اتنا جانتے ہیں کہ یہ ارشد شریف کون تھا اور یہ ارشد شریف کی قبر تھی، یہ قبر ہے، اور ارشد شریف کون تھا. اور میرے خیال میں ان سوالوں کے جو سوالات کینین میڈیا اٹھا رہا ہے، آپ اٹھا رہے ہیں، میں اٹھا رہا ہوں، پورا ملک اٹھا رہا ہے، اس حوالے سے جوابات انشاءاللہ ہمیں ضرور ملیں گے.